السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سبسكرايب کیجئے فضائل احمد ناصری آفیشل یوٹیوب چینل کو جزاک اللہ خیر محترم سامعین کرام فضائل احمد ناصری آفیشل چینل پر آپ کا خیر مقدم ہے ہر طرح کے دینی اصلاحی اور حالات حاضرہ پر مضامین مقالات حمد و نعت اور منقبت کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں نیز بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں تاکہ ہر اپڈیٹ آپ کو پہلے مل سکے میں محمد یاسین صدیقی مولانا فضیل احمد ناصری کی ایک نئی تحریر کے ساتھ حاضر خدمت ہوں جس کا عنوان ہے کیا ماہ رمضان میں مرنے والے سیدھا جنت میں چلے جاتے ہیں مکمل سماعت فرمائے یہ کھلی ہوئی حقیقت ہے کہ جو بھی پیدا ہوا اسے ایک نہ ایک دن مرنا ہے لیکن اچھی موت مل جانا اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے جو کوئی مدینے میں وفات پائے گا قیامت کے دن میں اس کا سفارشی بنوں گا جمعے کے دن مرنے کی فضیلت بھی احادیث میں آئی ہے آپ علیہ السلام نے فرمایا جو مسلمان بھی جمعہ کے دن یا رات میں فوت ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے عذاب قبر سے بچا لیتے ہیں پیر کے دن کی موت بھی مسلمانوں کے لیے شاندار ہے مسند احمد میں ہے کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش اسی دن ہوئی نبوت بھی اسی دن ملی اور وفات بھی اسی دن پائی مکہ سے مدینہ کے لیے اسی دن نکلے مدینہ اسی دن پہنچے حجر اسود اسی دن خانہ کعبہ میں رکھا گیا ملاحظہ فرمائے رمضان کا مہینہ ہر طرح خیر و برکت کا ہے احادیث میں اس کی بے شمار فضائل آئے ہیں روزے کی فضیلت الگ ہے اعتکاف کی الگ نیکیوں کی الگ شب قدر کی الگ تلاوت کی الگ حتیٰ کہ اس ماہ میں مرنے کی فضیلت بھی الگ سے وارد ہوئی ہے سیدنا حضرت انس بن مالک سے روایت ہے کہ رمضان کے مہینے میں مردوں سے عذاب قبر اٹھا لیا جاتا ہے شرح صدور للسیوطی مکتبہ 254 اسی کتاب میں یہ بھی ہے کہ یعنی ماہ رمضان میں بعض مردوں کو عذاب قبر نہیں ہوتا اور ان کے پاس سوالات کرنے کے لیے منکر نکیر نہیں آتے شرح الصدور صفحہ نمبر 17 شرح فقہ اکبر میں ہے جمعہ اور ماہ رمضان میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل میں مردوں کو عذاب نہیں ہوتا کیونکہ جب تک آپ اس دنیا میں حیات رہے اللہ تعالیٰ آپ کے طفیل میں کسی کو عذاب نہیں دیتا تھا اسی طرح جمعہ اور رمضان کے پورے مہینے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے احترام میں عذاب نہیں ہوتا ہے شرح فقہ اکبر 172 اس سلسلے میں دار العلوم دیوبند کا یہ فتویٰ بھی پیش نظر رہنا چاہیے حدیث شریف میں بھی آیا ہے کہ جو مومن رمضان میں یا جمعہ کے دن وفات پائے اس سے عذاب قبر اٹھا لیا جاتا ہے محدثین کے درمیان اختلاف ہے کہ ہمیشہ کے لیے اس سے قبر کا عذاب اٹھا لیا جاتا ہے یا صرف رمضان تک یا صرف جمعے کو کچھ حضرات اسی دوسرے قول کو لیتے ہیں کہ صرف رمضان اور صرف جمعہ کو قبر کا عذاب اٹھایا جاتا ہے اور کچھ محدثین پہلے قول کو لیتے ہیں کہ ہمیشہ کے لیے عذاب قبر اٹھا لیا جاتا ہے اللہ کی بے پناہ رحمتوں سے یہی امید رکھنی چاہیے کہ ہمیشہ کے لیے اس سے عذاب قبر اٹھا لیا جاتا ہے اسی حدیث کی وجہ سے رمضان یا جمعہ میں وفات پانے والے کو مبارک کہا جاتا ہے عام طور پر مشہور یہ ہے کہ رمضان میں مرنے والا سیدھا جنت میں چلا جاتا ہے اور اس سے کوئی حساب کتاب نہیں ہوگا یہ بات کسی صحیح حدیث سے ثابت نہیں کئی مولویوں کو کہتے سنا گیا کہ اللہ تعالی رمضان میں موت دیتا ہی ہے اسی لیے تاکہ اس کی مغفرت کر دے عربی فارسی نام والے کسی فلم اداکار یا گلوکار رمضان یا جمعہ میں مر جائے تو اس وقت یہ بات خاص طور پر اٹھاتے ہیں یہ درست رویہ نہیں ہے بلا حساب جنت میں کون لوگ جائیں گے ان کی وضاحت اس حدیث میں آئی ہے یعنی میری امت میں سے 70,000 لوگ بلا حساب و کتاب جائیں گے وہ لوگ جو گرم لوہے سے داغ لگا کر علاج نہیں کرواتے کفریہ جھاڑ پھونک نہیں کرواتے کسی چیز کو منحوس نہیں سمجھتے اور صرف اپنے رب پر بھروسہ کرتے ہیں صحیح جامع صفحہ نمبر 3604 جی ہاں ناظرین کرام آپ سے گزارش ہے کہ اس خبر کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں لائک کریں اور کمنٹ میں اپنی رائے ضرور